ہوگا حضرت الحاج ابو الوکیل صاحب قبلہ نے ان کا خیال کرتے ہوئے اپنے آپ کو میک سے منقطع کیا، لیکن آپ کی جو فرمائش ہے اسی طرح سے بھی آگے کون گیا، انشاءاللہ اس کو یہ سنائیں گے تقریر کے بعد. اور ایک اور شاعر ہمارے بیچ رہ گئے ہیں، انشاءاللہ حضرت کی خطابت کے بعد پہلے آپ انہیں سنیں گے، شاعر اسلام حضرت قاری ارشد رضا برکاتی صاحب کو. بہت اچھی ابھی آپ نے نعتیہ شاعری سنی، منقبت کی شاعری سنی. خواجہ ہند وہ دربار نرالا تیرا، کبھی بھوکا نہیں مرتا، کھائے جو نوالا تیرا. جھک کے تالاب کا پانی جسے سلام کرے، جھک کر تالاب کا پانی جسے سلام کرے، کتنا ذیشان ہے چھوٹا سا پیالہ تیرا. رات بڑی اچھی شاعری آپ نے سنی. اب جو لوگ جا رہے ہیں ہم ان کا تو کچھ بھی نہیں کر سکتے بھائی، جب جن کا ٹائم ہوتا ہے وہ چلے ہی جاتے ہیں، لیکن جو ابھی چیچک نما محفل لگ رہی ہے اس کو ٹھیک ٹھاک کیجیے آپ لوگ. جو لوگ میرے بھائی پیچھے بیٹھے ہیں آپ سے میری گزارش ہے کہ کچھ آگے بڑھ جاتے ہیں تو اچھا ہوتا. اتنے عظیم سخنور کا اگر ہم اور آپ احترام نہیں کر پا رہے ہیں تو یہ کیا تأثر لے کر جائیں گے. کچھ لوگ جو پیچھے بیٹھے ہیں آپ سے میری گزارش سے ڈرتے ہوئے یہ آگے آ جائیے، ورنہ اعلان کیا جاتا ہے تو جو لوگ پیچھے سے آگے آنا چاہتے ہیں وہ لوگ ایک دم اتنا پیچھے چلے جاتے ہیں کہ گھر چلے جاتے ہیں. اس لیے اب ہم اعلان نہیں کرنا چاہتے ہیں کہ پیچھے سے آگے آئیے، لیکن آپ لوگ تھوڑی سی محنت کر دیتے ہیں تو اچھا ہو جائے گا. آپ بڑے لوگ ہیں، محترم لوگ ہیں، اور جو لوگ ادھر کھڑے ہیں آپ لوگ کھڑا ہوئیے گا، لیکن اب الیکشن میں ٹائم لگے.